دنیا میں ایک خوف کی ایک فضا بنی ہوئی ہے، ہر کوئی اس قدر دہشت زدہ ہے موت سے کہ جیسے دنیا میں جو لوگ بستے ہیں ان کو موت آنی ہی نہیں ہے۔ کافروں کا خوف تو مجھے سمجھ آتا ہے کہ وہ تو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہی نہیں، ان کے پاس تو دنیا اور آخرت کا وہ تصور ہی نہیں ہے جو مسلمانوں کے پاس ہے۔ لیکن ہم مسلمانوں کو کیا ہو گیا کہ خوف اور دہشت میں اس طرح مبتلا ہے کہ جیسے ہماری موت اسی بیماری سے واقع ہونے والی ہے۔ یاد ہے سیدی رسول اللہ نے امت کی جب یہ حالت بیان فرمائی تھی تو کیا فرمایا تھا کہ آج پوری دنیا میں جو ہم رسوا ہیں، ہم ذلیل ہو رہے ہیں، ہماری نہ عزت ہے نہ آبرو ہے نہ معیشت ہے نہ اقتدار ہے نہ طاقت ہے، تو اس کی وجہ سیدی نے یہ بیان فرمائی تھی کہ حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت کا خوف۔ ذرا انسان غور کرے، کس بات سے تم خوف زدہ ہو؟ ہم مسلمان تو شہادت کی تمنا کرتے ہیں، ہم مسلمانوں کے لیے یہ موت زندگی کا اختتام تو نہیں ہے، یہ تو ایک صبح دوام زندگی ہے، ایک نئی زندگی کا آغاز ہوتا ہے۔ جہاں تک سیدی رسول اللہ نے اس امت کی بشارتیں اور خوشخبریاں جو آپ نے ہمیں عطا فرمائی ہیں، اس میں آپ نے ہمیں بیان فرمایا ہے کہ اس بیماری سے کس طرح بچنا ہے، طاعون سے یا پلیگ سے کس طرح بچا جاتا ہے۔ ایک تو پوری دنیا نے سیدی کے حکم کی تعمیل نہیں فرمائی، جب کہا گیا کہ اس طرح کی بیماریاں پھیل جائیں تو جس علاقے میں تم ہو تم وہیں رک جاؤ، سفر مت کرو، اور اگر تمہیں پتہ لگتا ہے کہ کسی علاقے میں بیماری ہے تو وہاں مت جاؤ، اور اگر تمہارے علاقے میں بیماری پھیلتی ہے تو وہاں سے مت نکلو۔ کوارنٹین کا کانسیپٹ تو سیدی رسول اللہ نے ہمیں پہلے دیا تھا، مگر پھر یہ بھی فرمایا ساتھ کہ چلو اگر بیماری پھیل بھی جاتی ہے تو مسلمانوں کے لیے خاص طور پر ان پلیگز اور ان طاعون کے بارے میں سیدی نے فرمایا تھا کہ اگر کوئی اللہ اس کے رسول پر پیار کرنے والا اور ایمان لانے والا اگر اس بیماری سے مارا جاتا ہے تو وہ شہادت کی موت ہے، جس طرح ایک عورت بچے کو ڈیلیور کرتے ہوئے اگر جاتی ہے تو شہید ہوتی ہے۔ تو ہم مسلمان کس بات سے خوف زدہ ہیں؟ اپنے اعمال اس طرح رکھو کہ اگر تم کسی بھی وجہ سے مارے جاتے ہو یا مر جاتے ہو تو سیدی رسول اللہ کے پاس جانے کی کوئی شکل تو ہو ہمارے پاس۔ ہمارے اعمال کا حال عالم یہ ہے کہ ہم موت سے خوف زدہ ہیں۔ توحید اور شرک اور بدعت کا سب سے بڑا لیکچر دینے والے خادم الحرمین شریفین کا عالم یہ ہوا کہ پہلا خطرہ کیا آیا تو مسجد نبوی اور روضہ پاک اور حرم شریف ہی بند کر دیا۔ اور آج پوری دنیا، مسلمان دنیا میں میں دیکھتا ہوں لوگ دہشت کے عالم میں، اللہ سے ڈرو، کس بات پہ تم خوف زدہ ہو رہے؟ جو انسان آج اس دنیا میں آیا اس نے مرنا ہے، جو اس بیماری سے نہیں مرے گا کیا وہ کسی اور طرح اپنی موت کو ٹال سکتا ہے؟ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں، جان و مال اور عزت اللہ کے ہاتھ میں۔ مسلمان قوم کو، مسلمانوں کو زیب نہیں دیتا یہ اس طرح کی ذلت اور رسوائی اور خوف جو انہوں نے اپنے اوپر طاری کر لیے ہیں۔ احتیاط کرو، کیونکہ احتیاط کرنے کا حکم ہمیں سیدی نے فرمایا، ہمیں دین میں طریقہ بتایا گیا۔ لیکن سب سے زیادہ نقصان جو اس وقت ہو رہا ہے پوری مسلمان امت کو، کہ ہمارے اس خوف کو استعمال کر کے ہمارے اوپر جو روحانی چادریں تھیں، جو ہماری روحانی پروٹیکشن تھی، ہماری حفاظت تھی، اس کو بند کر دیا گیا ہے، اس کو ختم کیا جا رہا ہے۔ مسجد نبوی، حرمین شریفین، پوری دنیا میں مساجد بند کی جا رہی ہیں۔ وہ جو ایک اجتماعی طاقت مسلمانوں کی تھی، وہ جو ہمارا ایک اجتماعی روحانیت تھی ہماری، اکٹھے مل کر جب ہم طواف کرتے تھے، روضہ پاک پہ حاضریاں دیتے تھے، جو ہمیشہ جب مصیبت آتی ہے تو مسلمانوں نے اللہ اس کے رسول کی طرف رجوع کیا، دعائیں کی ہیں، اکٹھے بیٹھ، چاہے وہ بارش نہیں ہو رہی تب نماز استسقاء ادا کی جاتی ہے، کوئی مصیبت ہوتی ہے مسلمان اکٹھے ہو کے دعائیں کرتے ہیں اللہ سے۔ یہ دعا ہمارا سب سے طاقتور ہتھیار ہوتا ہے کسی بھی مصیبت یا بیماری سے لڑنے کے لیے۔ اور آج پوری امت کو بکھیر کر گھروں میں محدود کر دیا گیا ہے، مساجد بند کر دی گئی ہیں، یہ بہت خطرناک دور ہے۔ سیدی رسول اللہ نے ہمیں وارن کیا تھا، ہمیں آگاہ کیا تھا کہ دجال کے جب یہ دور فتنے شروع ہوں گے تو یہ ہوگا۔ حج کا موقوف ہونا، عمرہ کے بند ہونا، مسلمانوں کا خوف میں مبتلا ہونا، حب الدنیا و کراہیت الموت میں جانا، یہ ساری باتیں سیدی نے بیان فرمائی تھیں۔ یہ فتنوں کا دور ہے، مشکلات کا دور ہے، مگر یہی وقت ہوتا ہے دین کے لیے استقامت اور کھڑے ہونے کا بھی۔ کیا ہو گیا ہے مسلمانوں کو؟ مسلمان علماء بزدلی اور بغیرتی کا سبق دے رہے ہیں، مسلمان حکمران تو پہلے ہی بغیرت اور بزدل تھے، کسی کو کوئی شرم، لحاظ اور حیا باقی نہیں رہ گئی کہ آج انہوں نے ہر مسجد نبوی بند کی اور حرم بند کیا، کل مسجد اقصی گرائیں گے اور پوری امت کو کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ کرونا پھیل گیا ہے، وائرس پھیل گیا ہے، اس کی آڑ میں جو چاہو کرتے پھرو۔ احتیاط کرو، احتیاط سے نہیں روک رہے،
لیکن خوف طاری نہ کرو اپنے اوپر. اس کام کو کانفیڈنس اور ایمان اور یقین کے ساتھ بھی تو کیا جا سکتا ہے. دنیا کے سارے معاملات رکھو, یاد رکھو اس بات کو, جو رات تم نے قبر میں گزارنی ہے وہ باہر نہیں گزارو گے. ورنہ اگر جو ہمارے پاک فوج کے مجاہدین ہیں, ہمارے سولجرز ہیں, ہمارے آفیسرز ہیں, یہ جب میدان جنگ میں دشمن سے ٹکراتے ہیں جا کے, کیا وہاں موت نہیں ہوتی ان کو؟ وہ کیوں اپنے موت پر, اپنی موت کے خوف پر قابو پا کر دشمن سے جا کے ٹکرا جاتے ہیں؟ جب ہمارے پاک فوج کے بچے یہ روز کر رہے ہیں تو قوم کو کس کی بد دعا لگی ہوئی ہے کہ خوف کے مارے اس کی سانسیں بند ہوئے جا رہی ہیں؟ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق کے بغیر اب کوئی سروائیول نہیں ہے امت کا, کوئی ہمارا بچاؤ نہیں ہے, ہماری پناہ گاہ صرف دربار نبوی ہے. سیدی رسول اللہ پہ کثرت سے درود شریف بھیجو, کثرت سے استغفار کرو. یہ پوری امت پر ایک سخت سزا آئی ہے, میں آزمائش نہیں کہوں گا, یہ سزا آئی ہے. ہماری بدعمالیاں جو اتنے عرصے سے ہم کر رہے تھے, کوئی مسلمان ملک ایسا نہیں ہے جہاں شریعت نافذ ہو. ہم زمانۂ جاہلیت کے اس دور میں واپس چلے گئے تھے جہاں اسلام اپنے آغاز کے وقت تھا. یہ سزا آنی تھی. جب ہلاکو خان کو اللہ نے بھیجا تھا تو وہ سزا کے طور پر بھیجا تھا, رحمت کے طور پر نہیں بھیجا تھا. اس وقت کی امت کو صاف کر دیا گیا تھا. پھر اللہ نے نئی نسل پیدا کی. یستبدل القوم غیرکم ولا تضروا شیئا, اللہ قرآن میں کہتا ہے بدل کے رکھ دے گا تم کو وہ, اگر تم اللہ کے احکامات پہ نہیں چلو گے اور تم کچھ بھی نہیں کر سکو گے اس اللہ کا. اور اس مالک نے آج دکھا دیا. بڑی بڑی طاقتور ممالک, پوری دنیا کے فرعون جو بنے ہوئے تھے, آج اپنے گھٹنوں پہ آ گئے. میں نے کہا ہمیں اللہ تعالیٰ ہمیشہ نمرود کو مچھر سے مارتا ہے, ابراہ کو ابابیلوں سے مارتا ہے. مالک کو زمانے کے فرعونوں کو تباہ کرنے کے لیے کوئی بڑی بڑی فوجیں بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے. کافروں سے جیسے ہم نے کہا, وہ تو جو خوف میں مبتلا ہے تو سمجھ آتی ہے بات, مسلمانوں کو کس کی بد دعا لگ گئی. تو پوری قوم سے ہم کہیں گے, تم سب سے ہم یہ بات کہیں گے, سیدی رسول اللہ کے پاس لوٹ کے واپس جاؤ, سیدی کے پاس حاضریاں دو, درود شریف پڑھو کثرت سے, صدقہ خیرات کرو, باوضو رہو, اپنے آپ کو پاکیزہ رکھو. ہمارے دین نے سب طریقے بتائے ہوئے ہیں. آج پوری دنیا نقاب بھی لے رہی ہے, ناک کان صاف کرنے کا وہ طریقہ جو ہمارے وضو کرنے کا طریقہ ہے وہ اختیار ہو رہا ہے. ہم کو اپنے دین کی طرف واپس لوٹنا پڑے گا, اجتماعی توبہ کرنی پڑے گی. یہ پوری امت پر سزا ہے, اور پاکستانی قوم سے تو خاص طور پر میں کہوں گا کہ تم پر تو پے در پے عذاب نافذ ہو رہے ہیں, بھوک کا عذاب بھی, خوف کا عذاب بھی, دشمنوں کا عذاب بھی, تمہاری عزت اور حرمت اور آبرو بھی لٹ رہی ہے, تمہاری زمینیں بھی دشمن لے کر جا رہا ہے. توبہ کرنے کا وقت ہے, لیکن ساتھ ساتھ اس قوم سے ہم کہیں گے حوصلہ رکھو, اللہ ہے ہمارے ساتھ, ہم سیدی رسول اللہ کی امت ہیں, ہمیں اللہ نے چھوڑا نہیں ہے. جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق رکھے گا وہی بچے گا, اور اگر مارا بھی جاتا ہے اس پہ تو شہید کی موت مرے گا, چاہے میدان جنگ میں ہو یا تعاون سے ہو. اور جس کا دنیا میں, جس کے ظاہری زندگی میں اللہ اس کے رسول کے کوئی مقام کوئی جگہ نہیں تھی, وہ پھر کتے کی موت مرے گا. اس کو خوفزدہ ہونا بھی چاہیے. اپنے اعمال کو درست کریں, اور مسلمانوں اپنے آپ کو رسوا نہ کریں اللہ کے رسول کے آگے کہ اس طرح خوف کھا رہے ہو موت سے جیسے کافر موت کا خوف کھاتے. ہم مسلمان سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرنے والے ہیں, اور ہمارا ایمان ہے کہ انشاءاللہ مرنے کے بعد ہم سیدی کے قدمین شریفین میں جائیں گے. جب یہ یقین اور ایمان ہو پھر موت سے ایسے خوف نہیں کھاتے. اپنے آپ کو رسوا اور ذلیل نہ کرو, اپنے آپ کو اتنا ڈیگریڈ کرو, اتنا ذلیل و مسکین نہ بنا دو, پھر اللہ تعالیٰ تم کو ہٹا ہی دے, اور وہ کہے کہ مجھے اس قوم کی ضرورت ہی نہیں ہے. تھوڑی غیرت, تھوڑی شرم اور حیا کے ساتھ کھڑے ہو, انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا. یہ ایک سزا ہے, گزر جائے گی, لیکن ہمیں توبہ اور استغفار کرنی ہے. اللہ پاکستان کا محافظ ہو, اللہ امت رسول کا محافظ ہو, اللہ ہمارے حکمرانوں کو عقل دے کہ اس معاملے میں, اس مصیبت میں, اس آزمائش, اس مشکل گھڑی میں قوم کی قیادت کرنے کے قابل ہوں. اللہ حافظ و ناصر و مالک ہو اس امت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. مشکل وقت ہے لیکن حوصلے کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.